किसी भी कौम की तरक्की के लिए जो बेसिक बुनियादी चीज़ है वो एजुकेशन है। हमेशा कौमों ने जो तरक्की की है वो तालीम और इल्म के ज़रिए हासिल की है। मेरा पाकिस्तान इस मामले में बहुत पीछे है, यानी कि हम पसमानदा हैं। तालीमी लिहाज से हमारा जो दुनिया में रैंकिंग है वो बहुत नीचे है। शरह तालीम हम श्रीलंका से भी नीचे हैं, हम इंडिया से भी नीचे हैं, यानी कि हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से भी इस जानिब को तवज्जो नहीं दी जाती। लेकिन एक चीज़ जो हौसला अफजा है वो ये है कि हमारे जो मुखय्यर हजरात हैं और परदेसी हैं, ये बात मैं कहना चाहूँगा कि जो परदेसी हैं उनको अपने पाकिस्तान की सबसे ज़्यादा फिक्र है। वो तालीम का मैदान हो, वो सेहत का मैदान हो, वो दीगर जो मुश्किलात पाकिस्तान पर आती हैं, मुआशी ढांचे को सहारा देना हो, तो इन सब में वो बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं। तो आज जो मेरी मेहमान शख्सियत है वो एजुकेशन के हवाले से दर्द दिल रखते हैं और सोचते हैं कि पाकिस्तान के अंदर बच्चों की जो एजुकेशन है उसको बेहतर किया जाए। बेहतर करने के लिए उनके पास एक प्लान है और वो प्लान क्या है, इस पर हम उनसे बात करेंगे। पाक वेलफेयर सोसाइटी स्पेन के चेयरमैन हैं चौधरी नसीम उड़ाई साहब मेरे साथ मौजूद हैं। जी नसीम साहब, सबसे पहले तो ये बताइएगा कि आपकी सोसाइटी एजुकेशन के हवाले से प्लान क्या रखती है? वालेकुम अस्सलाम, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपका कि आपने इस मौजू पे बोलने के लिए मौका दिया। डॉक्टर साहब, हमारे बच्चों के साथ बहुत ज़्यादा तालीम के हवाले से ज़्यादती हो रही है कि मैं 400 बच्चा स्कूलों में पढ़ रहा है और उनके लिए उनको मिलान उस्तादों को भी साथ, ना तो उनके पास कोई एसी लगा हुआ है, ना उनके पास मुकम्मल तौर पे कोई पंखे हैं, कोई सिस्टम है यूपीएस का, बिजली बंद हो जाए तो बेचारे बच्चे क्या करें। और अगर दूसरी तरफ देखा जाए तो 400 बच्चों के लिए एक एसी नहीं है, लेकिन वहाँ पे वो भी ऑफिस हैं कि सिर्फ एक बंदे के लिए 2-2, 3-3 एसी उस पर लगे हुए हैं। ये तो बात रहेगी ज़्यादा, लेकिन हमारा एजुकेशन सिस्टम ऐसा है कि जो तो अप क्लास है ना, जो भी हाई पोस्टें हैं, वो जो प्राइवेट अच्छे स्कूलों में जिनकी बुनियाद इंग्लिश से रखी जाती है उनके लिए आती है, और जो गवर्नमेंट स्कूल में बच्चे पढ़ रहे हैं वो उनके मतहत सारी ज़िंदगी रहेंगे। एजुकेशन का निसाब जो है ना वो एक जैसा नहीं है। तो जिस तरह के हालात चल रहे हैं कि बच्चों के साथ में सिर्फ हमारा ये है कि इनके लिए ऐसा एक हम प्रोग्राम लेके आए कि जो जिनके वालिदैन बच्चों को स्कूल में नहीं भेज सकते, किसी को वर्कशॉप पे लगाया हुआ है, किसी को 20-30 हज़ार रुपया बेचारे वो कमा रहे हैं, उनके वालिदैन वो इतनी सलाहियत ही नहीं रखते उनके पास कि वो उस स्कूल तक भेज सकें। तो हमारा ये प्लान है कि अगर हम बच्चों के लिए कुछ इनामी रकम रख दें, इसके साथ साथ उनको एक शौक़ हो कि अगर हम इसमें कामयाब होंगे तो हमें ये अगर साल की उनको जो वर्कशॉप में काम करते हैं उनकी उतनी पे भी नहीं बनती जितनी हमने इनामी रकम रखी है। तो अगर वो मैट्रिक में अच्छी बात है, ये आपने ये बात छू कि हमने डिवीज़न लेवल पर भी शुरू किया है, गुजरात से शुरू किया है कि अगर कोई बच्चा भी मैट्रिक में अव्वल पोजीशन हासिल करता है तो उसके लिए 2 लाख रुपया दिया जाएगा जो बोर्ड में टॉप करेगा, और इसी तरह सेकंड में 1 लाख रुपया और थर्ड पे 50,000 रुपया। लेकिन डिवीज़न में भी वो स्कूल हैं जो हमारे साथ रजिस्टर्ड होंगे, रजिस्टर्ड होना लाजमी है। तो ये रजिस्ट्रेशन का मरहला किस तरह है, किस तरह आप लोगों को स्कूल्स को रजिस्टर्ड करेंगे? वो हमारी टीम है, भाई भी हैं, उनके साथ दोस्त भी हैं, वो क्लास दोस्त जो है वो उनके स्कूलों में जाएंगे और स्कूल में वो एरिया हम चूज़ कर रहे हैं जहाँ पे गरीब लोगों के बच्चे पढ़ते हैं। लेकिन इसमें शर्त है कि गवर्नमेंट स्कूल होना चाहिए, कि जो दही इलाके हैं ज़्यादातर उनमें जाएंगे और उनको ये अपना प्रोग्राम बताएंगे कि हमारा ये प्रोग्राम है कि अगर आपके बच्चे ये पोजीशन हासिल करते हैं तो इंशाअल्लाह ताला हम ये बच्चों के एक बड़ी उस वक्त मदद भी हो जाएगी, बच्चों में शौक़ पैदा होगा। और पहले मरहले में हम इंशाअल्लाह ताला जिसमें गर्ल्स और बॉयज़ स्कूल हाई स्कूल हैं गुजरात के डिवीज़न में,
तो उनको लाएंगे और 31/12/2031 तक वो उनको अपने रजिस्टर करेंगे और फाइनल लिस्ट शामिल कर दें कि ये 30 स्कूल जो हैं हमारे साथ रजिस्टर्ड हैं। अगर इनमें से कोई भी बच्चा या बेटी हमारी कोई इन पोजीशन पे आती है तो इंशाल्लाह हम ये रकम उनको देंगे। और हमारा मकसद सिर्फ ये है कि हमें देखकर और भी लोग अपने इलाके में इस तरह का काम शुरू कर सकें जिसके बच्चों की इमदाद हो। और तालीम जो है वो किसी भी माशरे के ऊपर लाने के लिए बहुत ज़रूरी है। नसीम साहब, जिस तरह आपने कहा है कि दही इलाकों के जो गवर्नमेंट स्कूल हैं, तो आपने अपनी गुफ्तगू में ही कहा है कि वहाँ सहूलियात ही नहीं है। मसलन एक स्कूल है, हाई स्कूल है, वहाँ बायो का टीचर नहीं है, वहाँ फिजिक्स का टीचर नहीं है, वहाँ अमला पूरा नहीं है। तो वो बच्चे इनाम तो आपने रख दिया कि अगर फर्स्ट सेकंड थर्ड आते हैं तो वो बच्चे किस तरह तैयारी करेंगे, वो बच्चे कैसे इम्तिहान में अपने आप को साबित करेंगे कि हम फर्स्ट से सेकंड थर्ड आ जाएँ, जबकि दूसरी तरफ जो प्राइवेट सिस्टम है उनके पास असातिज़ा की भी कमी नहीं है, सहूलियात भी बहुत ज़्यादा है। क्या कुछ दोस्त ऐसे हैं आपकी नज़र में, कोई एसोसिएशन ऐसी हैं जो बेसिक ढांचे को भी तक़वियत दे रही हैं? बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। इसमें एक बात मैं लोगों के इंफॉर्मेशन पहुँचा दूँ कि इनमें जो भी किसी इलाके में हाई स्कूल है उनको ये बात पता होना चाहिए कि हर स्कूल में वो आपके गांव की एक कमेटी होती है जो कि उस स्कूल पर निगरानी करती है। और इसमें आप लोगों का शामिल होना बहुत ज़रूरी है। आपका कोई भाई हो या बेटा हो, उसको ज़रूर हफ्ते में एक दफ़ा अपने गवर्नमेंट स्कूल में जाना चाहिए। उनको इतना होगा कि अगर वो जाने लग पड़ेंगे ना तो साजा अपने टाइम पे आना शुरू हो जाएंगे। आपकी सोसाइटी उन तंजीमात को जो लोकल गांव की हैं और उनके साथ भी रब्ता करेगी इंशाल्लाह ताला। और इसका मैं आपको डॉक्टर साहब ये बात बता दूँ और मुझे खुशी है, अल्लाह ताला का फजलो करम है कि हमने अल्लाह ताला ने हमसे करवाए हैं। मेरे अपने स्कूल जो जिसमें जो 2 साल हुए अभी बने हुए हरिया वाला को हाई हुए, तो माशाल्लाह उसने चौथी पोजीशन में ये मैट्रिक में बच चुका है। और ये भी प्रॉपर उनके पास जो है वो 10th क्लास को पढ़ाने के लिए टीचर नहीं है जो उसके लिए क्वालिफाइड होते हैं, मगर ये है कि हमने उनका साथ दिया है, चेक एंड बैलेंस उनके साथ राब्ते में रहे हैं। उनको पता था ये आते हैं, पूछते हैं, बच्चों के बारे में पूछते हैं। तो ये जो भी किसी इलाके में दोस्त रहते हैं, वो थोड़ी सी हमारी भी जिम्मेदारी बनती है कि हम उस कमेटी का हिस्सा बने। और जब आप लोग जाएंगे उस्ताद टाइम पे आएंगे अपने बच्चों पे, हाँ एक ये आप बच्चों को जो है ना वालिदैन की भी जिम्मेदारी है क्यों कम से कम जाके अपने बच्चे के बारे में पूछे तो सही, उसकी कापी तो चेक करें क्या वो वर्क क्या किया, अगले दिन भी उसकी कापी चेक करें कापी खाली तो नहीं है। और सिर्फ ये उस्ताद की जिम्मेदारी नहीं, वालिदैन की जिम्मेदारी बनती है कि इस चीज़ में आपने कभी सुना शायद मुझे नहीं पता, शायद किसी दोस्त को वो तो कमेंट्स में कभी मिली कि कबड्डी की जब होती है ना तो उसमें इनाम रखा जाता है, घोड़ों की रेस होती है ना उसमें भी आपने इनाम सुने होंगे, क्रिकेट में आपने इनाम सुने होंगे, लेकिन तालीम में पहली दफ़ा कि अगर इस तरह का बच्चा कोई आएगा तो हम उसको इतने इनामी रकम देंगे कि उसमें शौक़ पैदा हो पढ़ाई का। पढ़ना आपने है, हमें इतनी खुशी है कि हमारे मुल्क में जो एजुकेशन का लेवल है वो ऊपर होगा तब हमारा मुल्क ऊपर आ सकता है। वरना जिस तरह कौमें नीचे जाती हैं इल्म से ही, इल्म एक ऐसी चीज़ है साहब कि आज इंसान चांद पे पहुंचे है ना तो इल्म की वजह से दौलत का ढेर भी लगा दें तो उसके लेकिन उसके साथ इल्म जो है वो आज भी ऊपर है। वो इल्म ही था जिसने हज़ारों मील से अल्लाह ताला के ने जो इल्म लोगों को अता किया था, हज़ारों मील से पलक चप्पल में आ जाता था, जो इल्म की बदौलत दौलत से ये चीज़ें। ये बिल्कुल ऐसी है। नसीम साहब ये बताइएगा कि आपकी जो सोसाइटी है उसके अभी तक कितने मेम्बरान हैं, उसका ढांचा क्या है? डॉक्टर साहब असल में ये 2020 में शुरू की थी हमने और इसकी बुनियाद जो है वो 20 यूरो से रखी गई थी। वो भी इस तरह कि मैं एक दफ़ा जब गवर्नमेंट स्कूल में गया तो सर्दियाँ थी तो मैंने देखा कि बच्चे एक आया तो उसने चप्पल जूती पहनी हुई है और दिसंबर में, तो मुझे बड़ी तकलीफ़ हुई इस चीज़ की क्योंकि मेरे दोस्त मेरे अगर आपके मेरे बेटे इधर अच्छे एजुकेशन हासिल कर रहे हैं तो मेरे दोस्त मेरी फैमिली के बेटे जो है ना वो भी मेरे बेटे हैं। तो मुझे इतनी ज़्यादा तकलीफ़ हुई कि उतनी देर तक पता नहीं था जब तक जाके देखा नहीं। जब देखा तो आए, मैंने अपने दोस्तों से इससे मशवरा किया, यार इस तरह का मसला है, हम रजिस्टर हमारी कोई वजह तो है नहीं, लेकिन
اللہ تعالیٰ کی مدد سے ہم نے شروع کر دیا اور یہاں تک بھی اللہ کی مدد سے پہنچایا تھا. وہ 20 یورو جو ہے وہ ایک وقت ایسا آیا کہ 2,85,000 روپیہ بنا, اور سسٹم ایسا تھا کہ 20 یورو کر کے اکٹھے کرتے تھے, 60 ممبر تک اس کے ہو گئے. اور یہ تھا کہ جس بندے کا نام نکلنا ہے نا, پہلے تو تھوڑے دوست تھے تو ہم نے ایک کو دی, وہ 1 لاکھ اماؤنٹ بنی. تو پھر ایسا وقت بھی آیا کہ اماؤنٹ بڑھ گئی, 2,85,000 تک ہو گئی. پھر کمی پیشی دوستوں کے ساتھ آتے جاتے رہتے ہیں, لیکن وہ ہے کہ ہم نے اس کو 2 چیزوں میں ڈیوائڈ کر دیا اس رقم کو, اور وہ رقم سے ادویات بھی آئی ہیں. وہ جو رقم تھی جہاں پہ اسکولوں میں پیسے کی ضرورت نہیں تھی, وہ بچیوں کی شادی میں بھی لگی, اس سے فرنیچر بھی بنے, اس سے وہ بھی بنے کہ جن میں اسکولوں میں چھت نہیں تھی, اور آپ اردو میں کہہ رہے تھے کنات لگی ہے, کنات لگا کے تو وہ پڑھتے تھے. ان کے لیے وہ رقم سے چھت بھی بنے. اس کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے مدد کی, اور بھی دوست بنے ان چیزوں کو دیکھ کے. تو اس جذبے سے یہ پیدا ہو کہ ہم اس سے ایک اسٹیپ آگے جائیں. جیسے جذبہ سلامت رہے, جس طرح آپ نے جوتے کی بات کی ہے, تو اگر اسی ماڈل کو آپ انعام کے ساتھ ساتھ, انعام تو آپ سال بعد دیں گے, یہ بہت اچھی بات کی ہے کہ ہم گھوڑا ریس پہ اور کرکٹ پہ, والی بال پہ, کبڈی پہ دینا چاہیے. وہاں بھی بہت زیادہ محنت روز کرتے ہیں, یہ بھی ہمارا کلچر ہے, ہماری ثقافت ہے, ہمارے کھیل ہیں. ان کو بھی زندہ رکھنا ہے, اور زندہ تبھی رکھا جا سکتا ہے جب تک ان کھلاڑیوں کی حوصلہ افزائی نہیں ہوگی. لیکن کھلاڑیوں کی حوصلہ افزائی کے ساتھ ساتھ جیسا کا کہنا ہے کہ تعلیمی میدان میں اپنے نوجوانوں کی بھی حوصلہ افزائی کیجیے. یہ میدان بالکل خالی پڑا ہے. یہ میدان اگر آج نسیم صاحب اس میدان میں آئے ہیں تو آپ بھی آ سکتے ہیں, آپ بھی اس کا حصہ بن سکتے ہیں. تو پوچھنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ یہ نہیں کر سکتے کہ آپ کسی گاؤں کا ایک اسکول لیں, ہائی اسکول لیں, مڈل اسکول لیں, جس طرح آپ نے کہا کناٹیں لگی ہوتی ہیں, دیواریں نہیں ہیں, کمرے نہیں ہیں, تو اس کو آپ ایک ماڈل اسکول بنانے کا تہیہ کر لیں کہ 2024 کے اندر ہم اس اسکول کو ماڈل اسکول بنائیں گے, اور اس پہ کتنا خرچہ آئے گا, 5 لاکھ 10 لاکھ 20 لاکھ جتنا بھی آیا, اس کے ہم کمروں کی ریکوائرمنٹ پوری کریں گے, اس کے پنکھے لگائیں گے. اے سی تو بہت دور کی بات, بعد میں بل کس نے دینا ہے, تو پنکھے لگا کے دیں گے. یعنی کہ ایک جب آرام دہ ماحول ہوگا تو ایجوکیشن بھی بچوں میں جائے گی. تو اس نظام کو جو آپ نے خود ہی پہلے شروع کیا ہے جوتا لے کے دینے سے, تو وہ آپ کے پاس اتنی رقم آئی کہ آپ نے پھر اور کام بھی کیے. اور کاموں کی بجائے اگر آپ ماڈل پہ رکھ لیں, کیونکہ باقی جو کام آپ نے گنوائے نا بہت سارے لوگ دوست کر رہے ہیں, آپ بھی کریں. اگر آپ کا ہاتھ کشادہ ہوتا ہے تو آپ بھی کریں, لیکن اگر آپ فوکس رکھیں ایک ہی چیز پہ کہ ایجوکیشن پہ, تو ماڈل اسکول کا کیا حوالے سے کبھی سوچا؟ ڈاکٹر صاحب آپ بالکل بات ٹھیک ہے اس میں, لیکن بچوں کے ساتھ ہماری اپنی بھی ورک شاپ ایجوکیشن انہیں بہت لازم ہے. ہمارے معاشرے میں, جس میں معاشرے میں ہم رہتے ہیں, اس میں ایک ایسا کنسیپٹ پایا جاتا ہے کہ فلاں کا بچہ ٹائی لگا کے جاتا ہے, تعلیم نہیں دیکھی جاتی. پینٹ شرٹ اور ٹائی یہ لگا کے جاتا ہے, تو لوگ کرتے ہیں کہ نہیں ہم نے گورنمنٹ اسکول میں نہیں جانا. حالانکہ آپ جو گورنمنٹ اسکولوں کے ٹیچر ہیں بہت کوالیفائڈ, بڑا ایک مرحلے سے گزر کے تو ان کو اپوائنٹ کیا جاتا ہے. اس میں کوئی شک نہیں, لیکن صرف وہاں سہولیات کا فقدان ہونے کی وجہ سے نا لوگ ساٹھوں پہ بٹھانے کی بجائے کہتے ہیں کہ ہم زیادہ فیس دے کے کرسی پہ بٹھائیں. جی, تو وہی میں کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ وہ کرسی کا انتظام کریں, وہ کمرے اس طرح کے اسکول کی طرح, کیونکہ گورنمنٹ تو ہماری بالکل نہ سمجھے ان کی طرف. جی ڈاکٹر صاحب وہ شروع کیا ہے, یہ پہلا اسٹیپ میں نے کیونکہ اپنے سوشل میڈیا جو ہمارا فیس بک ہے اس پہ اس لیول پہ یہ بھی کیا ہے. تو میں وہ بات میں جب ابھی اسکول پچھلے دنوں گیا نا, تو میں نے وہ اپنی مثال اس لیے دے رہا ہوں, بندے اپنے علاقے کے نہیں دیتے, لیکن میں اپنے علاقے کی اس لیے دے رہا ہوں کہ پہلے ہم اپنے سے شروع کریں گے تو پھر کسی دوسرے تک جائیں گے. میں گیا نا تو اسکول گیا تو دیکھا کہ اوپر نا ایک کنات لگی ہوئی ہے, اور میرا اسکول جو ہے وہ تقریباً 100 سال سے بھی اوپر تھا بنے ہوئے, ابھی تک مڈل تھا. تو سب نے جہاں جہاں کسی کی کوشش ہو سکتی تھی کوشش ہوئی, تو وہ میٹرک تک ہو گیا. تو میں گیا, میں نے دیکھا اسکول کو, تو دیکھیں جا کے کیسا ہے. دیکھا تو کنات لگی ہوئی ہے, اور آپ یہ دیکھیں گرمیوں, اس وقت تو گرمی تھی, سردیوں میں بھی بچے جو ہیں ادھر بیٹھے ہوئے ہیں. میں نے پرنسپل صاحب سے بات کی, میں نے کہا یہ سر یہ کیا, تو وہ انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس شاید 1,80,000 روپیہ ہے, اس میں تو نہیں کمرے بن سکتے ہیں, ہمارا جو بجٹ ہے, لیکن اگر آپ لوگ ہمارا ساتھ دیں تو یہ 1,80,000 بھی استعمال ہو جائے گا, ورنہ یہ کسی نہ کسی طریقے واپس چلا جائے گا. یا میں نے کہا ٹھیک ہے.
میں نے اپنے دوستوں سے بات کی، پھر آج کل ہر گاؤں کی بھی سوسائٹیاں بنی ہوئی ہیں جو اوورسیئرز ہیں یا ادھر، تو وہ ایسا پاک ویلفیئر اور ہمارے کھڑی والا الائنس کے نام سے اس کی ویلفیئر بنائی ہوئی ہے، مل کے ڈاکٹر صاحب کو اتنے کشادہ اور بڑے کمرے بنا دیے کہ آج وہ بچے جو کناتوں میں بیٹھے ہوئے تھے وہ کمروں میں بیٹھ کے پڑھ رہے ہیں۔ بنیاد تو چھوٹے کام سے ہی ہوتی ہے۔ اچھا، آخری سوال کہ جو آپ نے ڈویژن کی سطح پہ بات کی ہے اسکولوں کے بچوں کو انعامات دینے کی، تو ان اسکولوں تک آپ اپنا یہ پیغام کس طرح پہنچا رہے ہیں، اس حوالے سے تھوڑا بتائیے گا، اور جو ان اسکولوں کے بچے ہیں ان کو کس طرح موٹیویٹ کر رہے ہیں؟ جی، اس میں ہمارے جو ہے پاکستان میں جو دوست ہیں جو ہماری اس ویلفیئر کا حصہ ہیں، انہوں نے ایک پلان کیا ہے انشاءاللہ تعالیٰ کہ ہم 1 ویک یا 2 ویک میں ایک اسکول لیا کریں گے، جہاں پہ جا کے ہم وہ بچوں کی کلاس میں جائیں گے اور ان کو یہ بتائیں گے کہ بیٹا اگر آپ اس مقابلے میں فرسٹ آتے ہو تو ہم آپ کو یہ انعامی رقم دیں گے۔ تو اس بات کو جن اسکولوں سے ابھی تک بات ہوئی ہے انہوں نے ہمیں بہت ہمارا ساتھ دیا ہے اور یہ کہتے ہیں کہ بڑی شاندار چیز ہے، اور ایسا بھی ہوا ہے کہ ہم جب وہ اسکولوں میں نا کبھی بچے کامیاب ہوتے تھے، کبھی کسی کے والدین نے جا کے ٹیچر کو شاباش نہیں دی، لیکن جب یہ فرسٹ ٹائم ہوا ہے جب ہمارے بچے جو ہے وہ اچھے پاس ہوئے ہیں تو ٹیچروں کی آنکھوں میں نمی تھی۔ اس نے کہا کہ کسی ادارے نے کسی نے بھی آ کے ہمیں شاباش نہیں دی کہ ہم جو تنخواہ ملتی ہے اس سے بھی زیادہ بچوں پہ محنت کرتے ہیں، اپنے بچے سمجھ کے کرتے ہیں، اور جب رزلٹ کے دن سیکنڈ دن کوئی بھی والدین، کوئی بھی گاؤں کا بندہ، کوئی بھی شہر کا بندہ ہمیں آ کے اس نے یہ دیا کہ آپ نے بہت شکریہ، آپ کا شاباش، آپ نے ہمارے بچے کو اتنے محنت کرائی ہے تو آج کامیاب ہوا ہے۔ تو یہ فرسٹ ٹائم ہوا تھا، ہمیں اس کو دیکھ کے نا ڈاکٹر صاحب ہوا ہے۔ اور ڈاکٹر صاحب میں اس میں ایک بات شامل کرنا چاہتا ہوں، اس میں میرا اور میرا اللہ گواہ ہے اس چیز کا، مجھے اس سے شوق پیدا ہوا۔ بات سنانا کایا چلی یہ ہمارے ساتھ ہے، میں اکیلا اس میں آ رہا تھا کیونکہ سوچا یہ نہیں 5 کو دے تو اپیل نہیں تھی کرتی، وہی کسی کو اللہ کا شکر تھا ہم وہ جو پیسے بنتے تھے اس میں دیتے تھے۔ ایک بندہ مجھے ملا تو اس کو 5-6 ماہ گزر چکے تھے ہماری ویلفیئر کو، جب وہ ویلفیئر اس لیے کرتے تھے ہمیں دے کے کوئی اور بھی بندہ اپنے علاقے میں کرے۔ ڈاکٹر صاحب اس بندے نے نا مجھے سلوٹ کیا، اس کی آنکھوں میں ایسی نرمی، کبھی آپ نے متعہد کو افسر کو سلوٹ کرتے دیکھا ہوگا، وہ اس کی مجبوری ہوتی ہے، لیکن وہ نا بالکل جس طرح سلوٹ کرتے ہیں کر کے نا، تو مجھے 50 یورو دیا۔ میں کہا یار وہ پنجابی میں اس کو نا یار ہے کہ یہ ایک کرنا ہے، کہتے ہیں کہ بس تسی لے لو یار، میں ہم اس طرح لے نہیں سکتے۔ اتا نہیں یار، مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے کہ جس طرح آپ بچوں کے لیے تعلیم کے لیے کر رہے ہیں۔ میرے بھی ابھی میرے پاس کوئی وسائل نہیں ہے، مجھے پتہ ہے اس مشکلات سے لوگ کیسے گزرتے ہیں، تو مجھے ایسا لگا کہ کسی نا پوری انسانیت کھڑی ہے اور میں نے انسانیت کے لیے ایسا کام کیا، میرے لیے سب سے بڑا ایوارڈ وہ ہے۔ اور یہ مجھے آج بھی وہ چیزیں بتاتی یا اللہ مجھے نہیں پتا کہ میں انسان ہے زندگی میں اچھے کام کرتا ہے، لیکن مجھے اتنی خوشی ضرور ہے کہ میں ان بچوں کے لیے جہاں سے بھی ایک اسٹیپ میں نے لیا، میں لیا ضرور، تو میں انشاءاللہ آگے بھی اس طرح کے کام ہم لوگ کرتے رہیں گے۔ اور اس میں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ میں نہیں ہے اس میں جو بھی کام کرواتا ہے ہمارا اللہ کرواتا ہے، اس کی مرضی تھی۔ اس نے میرے جتنے بھی دوست آج تک جب شروع کی تھی اور آج تک، میں ان سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور میں ان کا اس لیے دوبارہ شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ انہوں نے میرا ساتھ دیا، اور الحمدللہ آج ہم ایک سٹیپ اور آگے چلے گئے ہیں۔ دوسرا تو ہم کر رہے ہیں، جو کچھ کام ہوتے ہیں جو دکھا کے کیے جاتے ہیں، کچھ کام ہوتے ہیں کہ جو چھپا کے کیے جاتے ہیں کہ جس میں کسی کی اس نفس کو ٹھیس نہ پہنچے۔ جی بالکل، چودھری نسیم وڑائچ صاحب جو چیئرمین ہے پاک ویلفیئر سوسائٹی کے اسپین کے، اور ان کا آپ نے پورا جو پلاننگ ہے ایجوکیشن کے حوالے سے وہ آپ نے سنی، اپنی ڈویژن کی سطح پر وہ جا رہے ہیں، اور ایجوکیشن کے حوالے سے وہ 2020 سے کام کر رہے ہیں، 3 سال ہو گئے، لیکن ابھی وہ اس قدم کو آگے بڑھا رہے ہیں۔ پاکستانی قوم کے اندر جذبہ خدمت بدرجہ اتم پایا جاتا ہے، بہت زیادہ ہے، اور یہ اللہ کی دین ہے۔ جس طرح نسیم صاحب نے بھی کہا کہ میں کچھ نہیں ہوں نہ میں کچھ کرتا ہوں، یہ میرا رب ہے جو میرے سے کروا رہا ہے، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اللہ نے اپنے اس نظام کو، اپنی اس کائنات کو چلانا ہے
تو اس چلانے کے لیے وہ اپنے لوگ پیدا کرتا رہتا ہے، چاہے وہ سائنس کا فیلڈ ہو، چاہے استاد کا فیلڈ ہو، چاہے ویلفیئر کا کام ہو، دکھی انسانیت کی خدمت کا کام ہو، وہ ہر فیلڈ کے اندر اپنا ایک درد رکھنے والے انسان کو کھڑا کر دیتا ہے۔ پاکستان کے اندر بہت ساری مثالیں ایسی ہیں جنہوں نے صحت کے میدان میں، تعلیم کے میدان میں، ویلفیئر کے میدان میں، دکھی انسانیت کی خدمت کے میدان میں بڑا کام کیا ہے اور عالمی سطح پر اپنا نام بنایا ہے۔ تو ہماری بھی دعا ہے کہ چودھری نسیم وڑائے صاحب جو اس کام میں گزشتہ 3-4 سال سے کر رہے ہیں اور ان کا جو جذبہ ہے وہ بالکل خالص ہے، اس میں کسی قسم کی تصنع کی کوئی بناوٹ نہیں ہے، کوئی شہرت کا انہیں لالچ نہیں ہے کہ میں بہت زیادہ مشہور ہو جاؤں۔ یہ میرے کہنے پر انہوں نے آج سارا کچھ بیان کرنے کی کوشش کی۔ میں نے کہا جب تک آپ لوگوں تک اپنا پیغام نہیں پہنچائیں گے تو کس طرح اسکولوں کو، کس طرح عوام کو، کس طرح بچوں کو اس بارے میں پتہ چلے گا۔ تو ان کا کہنا ہے کہ دوست بھی میرے ساتھ وہ ہیں جو میرے ساتھ مخلص ہیں اور فلاح کا کام کرنا چاہتے ہیں۔ وہ ہر بندہ وقت بھی نہیں دے سکتا، ہر بندہ آگے بھی نہیں آ سکتا، یہ اللہ کی عنایت ہے جس پر ہو جائے۔ میں سمجھتا ہوں نسیم وڑائے صاحب پر اللہ کا خاص کرم ہے کہ وہ آگے ہیں اور دوست سارے ان کے دست و بازو ہیں۔ پروگرام آپ نے دیکھا، کیسا لگا؟ فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اللہ آپ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔